خوشدار جمعیت طلبہ اسلام و یوتھ یونائٹڈ آرگنائزیشن کا مشترکہ تعلیمی سیشن 2019 داخلہ مہم کے حوالے سے ایک ریلی نکالا گیا۔ ریلی میں مختلف طبقے فکر کے لوگوں کے ساتھ ساتھ سکولز کے بچے بھی موجود تھے۔ ریلی مختلف شہروں سے ہوتے ہوئے آزادی چوک پر اختتام پذیر ہوا۔ اس حوالے سے مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مادے کے اندر جو افادیت رکھی ہے اس کے دریافت کا نام سائنس ہے۔ ہماری ریلی کا مقصد ہر بچہ اسکول اور مدرسہ دونوں میں ہر حال میں تعلیم حاصل کرے۔ کہ ہم ترقی کر سکتے ہیں تو صرف علم کو ہاتھ میں لے کر ترقی کر سکتے ہیں۔ کیمرہ مین ریاض احمد رودنی کے ساتھ اطہر مینگل، آن لائن بلوچستان نیوز، او بی این، خوشدار۔